बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा और तालिबात। स्टूडेंट्स, जैसा कि आपको हम ग्रामर के क्वेश्चन भी करवा रहे हैं और उसका बहुत अच्छा फीडबैक आपकी तरफ से आ रहा है, तो ग्रामर के क्वेश्चन भी बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट हैं। और ये ग्रामर के क्वेश्चन आपके 9, 10, फर्स्ट ईयर, सेकेंड ईयर सभी में होते हैं। तो इस वजह से बहुत ज़्यादा बच्चों को जो है ग्रामर से जब पढ़ते हैं तो कुछ चीज़ों की समझ नहीं आती, तो हम कोशिश कर रहे हैं कि आपको हर चीज़ जो है वो डिटेल के साथ बयान की जाए। तो हम लोगों ने मुकालमे आपको करवाना शुरू किए हुए हैं और कुछ मुकालमे हम करवा चुके हैं, कुछ मुकालमे जो है अभी हम करवा रहे हैं। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो भी एक मुकालमा ही है। जैसा कि आपको नज़र आ रहा होगा, ये आज का जो हमारा मुकालमा है ये किस टॉपिक पे है। ये दो हम जमात के दरमियान है। 9 क्लास आपको जो है मुकालमे में और कहानी में जो है वो चॉइस होती है। आपने या तो मुकालमा करना होता है या कहानी करनी होती है। 5 नंबर का ये क्वेश्चन है। तो ऐसे में कहानियाँ बहुत ज़्यादा होती हैं। अगर बच्चे मुकालमा करना चाहते हैं तो 6 मुकालमे टोटल उन्होंने ग्रामर में दिए हुए हैं। अगर आप 6 मुकालमे जो है वो लिखना सीख जाते हैं तो आपके लिए कोई और भी टॉपिक आ जाए तो आप इजीली उसके ऊपर लिख सकते हैं। याद रखें, मुकालमे में 2-3 बातें हैं जो बहुत अहम हैं, जो आपको याद रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। एक तो ये कि मुकालमे के अंदर मुख्तलिफ साइन यूज़ होते हैं, मुख्तलिफ रमूज़ व औक़ाफ़ यूज़ होते हैं। जैसा कि आपको ये नज़र आ रहा है और इसके आगे जो है 2 डॉट्स हैं, वक्फे की अलामत है, अहमद भाई के आगे नदैया की अलामत है। ये अलामतें तो मैं आपको साथ साथ पढ़ा भी दूंगी और साथ साथ बताती भी चली जाऊंगी। एक तो इसमें ज़ोकाफ का ख्याल रखना बहुत ज़रूरी है और एक मंजर निगारी जो है वो ब्रैकेट में आपको कहीं ना कहीं लिखनी पड़ेगी, वो बहुत ज़रूरी है। तो मुकालमा लिखते वक्त आपने ये जहन में रखना है कि ज़रूरी नहीं है मुकालमा आप बहुत ज़्यादा मुश्किल अल्फाज में लिखें। मुकालमा आसान अल्फाज में भी लिखा जा सकता है। आसान अल्फाज में लिखें लेकिन सही लिखें। और दूसरा, मुकालमे की लेंथ कितनी होनी चाहिए। जो ग्रामर बुक है आपकी कायदा इंशा, उसके अंदर उसके अंदर जो मुकालमे की लेंथ है वो बहुत ज़्यादा शॉर्ट है, क्योंकि वो एज अ सैम्पल आपको मुकालमे दिए गए हैं। तो ये आपको जो शीट नज़र आ रही है, एक शीट दोनों तरफ से आप अगर फिल कर लेते हैं और अच्छा मुकालमा लिख लेते हैं तो आपको मुकालमा जो है उसमें 5 नंबर और से 5 में से 5 नंबर हासिल करने में कामयाब हो जाएंगे। इसके अलावा मुकालमा लिखते वक्त एक अहम बात को मद्देनजर रखें, बहुत लंबे लंबे मुकालमे में पूरे पूरे पैराग्राफ आंसर नहीं लिखने होते। मुकालमे में 2 लाइनों से ज़्यादा का आंसर जो है एक बंदे की तरफ से नहीं आना चाहिए। दोनों 2 लोग होते हैं या 3 लोग होते हैं जिनकी आपस में गुफ्तगू होती है, तो इसमें ज़्यादा बहुत बड़े बड़े डायलॉग्स जो हैं वो नहीं लिखने होते। और ना ही डायलॉग्स इतने शॉर्ट हों, मसलन जी हाँ और जी नहीं में सारी बात ख़त्म कर दें और जी अच्छा में सारी बात ख़त्म कर दें। इस तरह भी नहीं होनी चाहिए, बल्कि एक अच्छा आपके पास सॉलिड मटेरियल होना चाहिए, मखसूस मटेरियल होना चाहिए, जिससे चेकर को लगे कि हाँ भाई बच्चे के पास मुकम्मल इंफॉर्मेशन जो है वो मौजूद है। तो ये मुकालमे की बहुत ज़्यादा अहम बातें थी जो आपको बतानी बहुत ज़रूरी थी। मुकालमा 2 लोगों के दरमियान बाहम गुफ्तगू को कहा जाता है। जिस तरह आम रूटीन में हम 2 लोग बैठकर आपस में बात करते हैं, इसी तरह मुकालमे में वो बातें लिखी जाती हैं, बस यही फ़र्क है। और मुकालमे में थोड़े से रमूज़ औक़ाफ़ जो हैं उनका भी ख्याल रखना पड़ता है। तो हम लोगों ने एक मखसूस लेंथ के साथ आपके ये मुकालमे लिखे हैं, ताकि आप पेपर्स में जब आपको करने हों तो आप जो है इससे अंदाज़ा कर लें कि हमें कितने बड़े मुकालमे लिखने हैं और किस तरह का हमने जो है अल्फाज का चुनाव जो है वो किस किस्म का करना है। आज का जो आपका मुकालमा है ये पेपर्स में बहुत ज़्यादा आता है। दो हम जमात के दरमियान मुकालमा है आपका, कि दो हम जमात जो हैं वो किस तरह से जो हैं एक दूसरे से बातचीत कर रहे हैं। तो आज अब हम मुकालमा पढ़ना शुरू करने लगे हैं, उससे आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि मुकालमे की लेंथ जो है वो आप किस तरीके से बढ़ा सकते हैं। मसलन सबसे पहला नाम है मुकालमे की, आप हेडिंग देंगे तो हम जमात के दरमियान हेडिंग देंगे। उसके बाद आप ये देखें, आपको मार्कर और पेन का इस्तेमाल नज़र आ रहा है। इसी तरह से आप पेपर्स में मुकालमा लिखेंगे, एक तरफ आप मार्कर से नेम लिखते जाएंगे और एक तरफ आप पेन के साथ जो है ये डायलॉग सारे जो हैं वो लिखते जाएंगे, मुकालमा लिखते जाएंगे। हारिस, अहमद भाई कहाँ जा रहे हो। अहमद, अरे हारिस आप, अस्सलाम वालेकुम। हारिस, वालेकुम अस्सलाम, किधर भागे चले जा रहे हो, कुछ परेशान लगते हो।
کچھ پریشان لگتے ہو، اب یہاں پر جو ہے آپ کا یہاں کویسچن مارک کا سائن آئے گا، آپ یہاں پہ کویسچن مارک لگائیں گے کہ اس نے کویسچن کیا ہے۔ اس طرح سے چھوٹے چھوٹے سائن جو ہیں یہ آپ نے مد نظر رکھنے ہیں۔ یہاں پر بھی آپ نے دیکھا ارے حارث ارے حارث آپ، وہ رکا ہے، تو یہ ندائیہ کا سائن ہم نے لگا دیا ہے یہاں پر۔ اس کے بعد احمد، بس یار امتحان سر پر ہے مگر ریاضی کی سمجھ نہیں آ رہی اسی لیے پریشان ہوں۔ حارث، ہاں اس دفعہ ریاضی کافی مشکل ہے مگر میں تو روزانہ ریاضی کے سوالات کی پریکٹس کرتا ہوں تو مجھے اب کافی حد تک سمجھ آنی شروع ہو گئی ہے۔ احمد، یہ تو بہت اچھی بات ہے، بس مجھ سے یہی غلطی ہو گئی ہے کہ میں نے ریاضی کی پریکٹس نہیں کی۔ حارث، مجھے تو ریاضی سے زیادہ اردو کی فکر ہے، میری اردو کافی کمزور ہے۔ احمد، میری تو اردو کی تیاری اچھی ہے، اصل میں میری اردو شروع سے ہی کافی بہتر ہے، اس لیے مجھے اس کی کوئی فکر نہیں۔ حارث، دوست، میرا تو اردو کا پیپر ہی مکمل نہیں ہوتا، اتنے سوالات ہیں اردو کے پرچے میں، اب انسان کون کون سے لکھے اور کون سے چھوڑے۔ یہ احمد، یہ تو صحیح کہا آپ نے، اور اردو کے پرچے میں نمبر بھی بہت کٹ جاتے ہیں۔ اب یہ عام جو دوستوں کی گفتگو ہے، آپ دیکھیں آسان الفاظ میں وہی ہم گفتگو جو ہے وہ لکھتے چلے جا رہے ہیں۔ حارث بھائی، ہم دونوں اپنے اپنے مسائل تو ایک دوسرے کو سنا رہے ہیں، اب ان مسائل کا حل بھی سوچنا چاہیے۔ احمد، مجھے تو کچھ سمجھ نہیں آ رہی، اگر آپ کے ذہن میں کوئی حل ہے تو بتاؤ۔ حارث، ایک آئیڈیا ہے میرے ذہن میں، ہم دونوں کے گھر قریب ہیں، کیوں نہ ہم ایک دوسرے کے گھر اکٹھے پڑھ لیا کریں، ٹائم تو پہلے ہی کافی ضائع ہو گیا ہے۔ احمد، بات تو آپ کی ٹھیک ہے، میرا کمرہ بھی علیحدہ ہے، آپ میرے گھر آ جایا کرو، ہم مل کر پڑھ لیا کریں گے۔ حارث، یہ ٹھیک ہے، میں آپ کو ریاضی کے سوال سمجھا دیا کروں گا، آپ میری اردو میں مدد کر دینا۔ احمد، اس طرح ہم دونوں ایک ایک گھنٹہ یہ مضامین پڑھ لیں گے اور باقی مضامین اپنے اپنے گھر بیٹھ کر پڑھ لیں گے۔ اب یہ بڑا ہی اہم پوائنٹ تھا کہ اب ان دونوں نے صرف ریاضی اور اردو ہی تو نہیں نا پڑھنی، باقی سبجیکٹس بھی پڑھنے ہیں۔ اس وجہ سے باقاعدہ اس میں لکھ دیا گیا کہ ایک ایک گھنٹہ جو ہے ہم ان کو دیں گے اور باقی کا ٹائم ہم باقی سبجیکٹس کو جو ہے وہ دیں گے۔ حارث، بالکل ٹھیک ہے۔ احمد، بھائی اردو بھی پریکٹس سے ہی آئے گی، جس طرح ریاضی کے سوالات حل کرنے کے لیے پریکٹس کی ضرورت ہوتی ہے، اسی طرح اردو لکھنے کے لیے پریکٹس کی ضرورت ہے۔ حارث، جی جناب، ہم نے آپ کو اپنا استاد مان لیا، آپ جیسے کہیں گے ویسے ہی کرنا پڑے گا۔ احمد، دوست، بورڈ کے امتحانات بہت قریب ہیں، کافی وقت ہم ضائع کر چکے ہیں، اب بہت احتیاط کی ضرورت ہے۔ حارث، جی جناب، بورڈ میں اچھے نمبر لینے کے لیے سخت محنت کرنی پڑے گی۔ احمد، چلو میں اب چلتا ہوں، کل آپ ٹائم سے میرے گھر آ جانا۔ حارث، جی انشاءاللہ، اچھا دوست، آپ کا بہت بہت شکریہ۔ احمد، شکریہ کی تو کوئی بات نہیں، ہم دونوں ہی ایک دوسرے کی مدد کریں گے۔ حارث، جی ضرور، اچھا، خدا حافظ۔ احمد، خدا حافظ، اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ مکالمے میں جو ایک امپورٹنٹ پوائنٹ ہے وہ آپ نے یہ ذہن میں رکھنا ہے کہ مکالمہ جو ہے باقاعدہ ایک سلام دعا سے شروع ہوتا ہے اور اس کا باقاعدہ ایک اینڈ کرنا پڑے گا آپ کو، جیسے ابھی ہم نے السلام علیکم اور وعلیکم السلام سے شروع کیا اور اینڈ ہم نے خدا حافظ کیا اور اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ باقاعدہ مکالمے کے اندر پوری ملاقات جو ہے وہ سلام دعا سے شروع ہوگی اور اس کا اینڈ جو ہے وہ اللہ حافظ پر یا السلام علیکم پر ہی دوبارہ سے ختم کیا جائے گا۔ تو یہ والا پوائنٹ آپ نے بہت زیادہ ذہن میں رکھنا ہے کہ مکالمے کو ادھورا نہیں چھوڑ دینا اینڈ پہ، اچھا میں چلتا ہوں، اوکے میں چلتا ہوں اور چلو جی آپ نے ختم کر دیا، نہیں، آپ نے اس کا باقاعدہ اینڈنگ پوائنٹ جو ہے وہ لکھنا ہے کہ آپ نے کس طریقے سے جو ہے اس کو اینڈ کیا ہے۔ تو اس طریقے سے مکالمے میں یہ والے سائن وقفے کے یوز ہوں گے اور اس کے علاوہ یہ ندائیہ کا سائن ہے۔ اگر کوئی کہیں پر جو ہے ایکٹ نظر آ رہا ہے آپ کو، وہ بریکٹ میں منظر نگاری لکھیں گے اور وہ آپ کہیں پر لکھتے ہیں کہیں پر نہیں بھی لکھتے تب بھی ٹھیک ہے، لیکن ایک آدھ جگہ لازمی اس کو لکھ دینا چاہیے۔ اس طریقے سے آپ ایک اچھا مکالمہ جو ہے وہ ریڈی کر سکتے ہیں۔
اب آپ نے اس مکالمے کی خاص بات دیکھی ہوگی کہ کوئی خاص ڈائلاگز نہیں ہے مشکل، اور بہت ہی آسان الفاظ میں ہم نے مکالمے کو کمپلیٹ کیا ہے۔ لیکن آپ یہ بھی دیکھیں کہ ایک مکمل جو ہے نا مضمون اس میں بیان کر دیا گیا، ایک مکمل بات چیت بھی ہے اس میں، آسان الفاظ میں بھی ہے، اور ایک پراپر طریقے سے مکمل لینتھ کے ساتھ ہم نے اس کو کمپلیٹ کیا ہے۔ تو یہ والے مکالمے آپ ایک دو دفعہ اس کی پریکٹس کریں گے تو انشاءاللہ آپ بہت اچھے طریقے سے جو ہے اس کو لکھنا شروع کر دیں گے، اور انشاءاللہ بورڈ میں مکمل نمبر حاصل کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ اگر آپ اس طریقے سے مکالمہ لکھتے ہیں تو آپ کو 5 میں سے 5 نمبر جو ہیں وہ انشاءاللہ پیپر بورڈ کے ایگزامس میں لازمی ملیں گے۔ یہ جو مارکر کا استعمال اور پین کا استعمال آپ کو دکھایا گیا ہے، یہ بہت زیادہ ضروری ہے۔ اس سے چیکر پر بہت زیادہ اچھا جو ہے آپ کا تاثر پڑتا ہے، اس کو یہ لگتا ہے کہ بچہ جو ہے اچھا خاصا پڑھنے والا ہے، اور اس نے اسی لیے سارے لوازمات استعمال کرتے ہوئے جو ہے یہ مکالمہ لکھا ہے۔ اللہ کرے کہ آپ بورڈ کے امتحانوں میں بہت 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 اچھے نمبروں سے کامیاب ہو جائیں گے۔ چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو آن کر لیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔